अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इनाम राजा। आज हम बात करेंगे फोकस्ड वर्क या फोकस थिंकिंग पर। मोबाइल की वजह से और दूसरे डिवाइसेस की वजह से और बहुत सारे हमारे इर्द गिर्द जो डिस्ट्रैक्शन हैं उनकी वजह से हमारा फोकस थिंकिंग और फोकस वर्क तकरीबन हमारे माशरे में ख़त्म हो चुके हैं। अब इसका क्या मतलब है? फोकस थिंकिंग का मतलब ये है कि जब आप सोचें तो ऐसे आपके इर्द गिर्द कोई डिस्ट्रैक्शन ना हो, आप सिर्फ एक सोच उसी पर टोटल जो है लेज़र फोकस किए हों। आप देखेंगे जब लेज़र जो है उसमें सारी लाइट जो है एक जगह मुर्तकिज़ होती है और उसमें कितनी पावर आ जाती है कि वो चीज़ों को काट देती है। इसी तरह आपकी सोच है, अगर आपकी सोच में सोचें मुख्तलिफ़ जगहों पर हैं और आप कुछ ऐसा काम कर रहे हैं जिसमें ज़हनी क़ुव्वत दरकार है, तो आप शायद वो मसाइल हल ना कर पाएँ। मसलन आप जो हैं वो खाना खा रहे हैं और साथ सोचने की कोशिश कर रहे हैं कि आज जो बिज़नेस में ये लॉस हुआ है कैसे हुआ है, तो आप सिर्फ मसरूफ़ हैं, आप उसका जो है वो हल शायद ना निकाल पाएँ, क्योंकि आप खाना भी खा रहे हैं, साथ एक दो लोग आपके साथ बैठे हुए बातें भी कर रहे हैं और फिर आप सोच भी रहे हैं। तो इसमें वक्त का ज़या बहुत ज़्यादा है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम सॉल्व करनी है, उस प्रॉब्लम के लिए आपको फोकस्ड थिंकिंग चाहिए। और फोकस थिंकिंग का क्या तरीका है? यह हमेशा से कोई नई चीज़ नहीं है, कोई नई ईजाद नहीं है। हमेशा से जिन लोगों ने डिस्कवरीज़ की हैं उन्होंने फोकस थिंकिंग के थ्रू ही की हैं। मसलन अगर आपकी एक प्रॉब्लम आ गई है, बिज़नेस में लॉस हो रहा है या आपकी पढ़ाई जो है वो बहुत ज़्यादा मुतासिर हो रही है, अब आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं, तो बेस्ट यही है कि एक पेन लें, पेपर लें और एक ऐसे रूम में जाएं जहां आपको बाहर की कोई आवाज़ ना आ रही हो। सबसे पहले प्रॉब्लम जो है वो पूरी प्रॉब्लम को लिखें। जब आप प्रॉब्लम लिख लेंगे तो उसके बाद उसके जितने पॉसिबल सोल्यूशन हैं, चाहे वो अभी मुमकिन है या नहीं है, लेकिन जो जो मुमकिन है वो आप जो है वो लिखना शुरू करें। ये जब ब्रेन स्टॉर्म करेंगे बिल्कुल फोकस स्टेट में, उन्हीं जो आपने हल लिखे, और आप यकीन नहीं करेंगे कि उन हल को लिखते हुए कुछ ऐसे हल भी आपके जहन में आएंगे जो आपने पहले बिल्कुल आपके जहन में नहीं थे। तो यही है जो जादू फोकस थिंकिंग का, कि जब आप बिल्कुल डिस्ट्रक्शन फ्री होकर, आपके टेबल पर मोबाइल कोई और डिवाइस ना हो, आपको बाहर की आवाज़ ना आ रही हो, पेपर और पेंसिल रख कर अपनी पहले प्रॉब्लम लिखें। जब प्रॉब्लम लिख लें फिर सोचना शुरू करें कि क्या क्या मुमकिन हल है इसका, चाहे वो बिज़नेस हो, चाहे पढ़ाई हो, चाहे आपकी सेहत हो। मसलन आप जो है मुस्तकिल जो है बीमार रहते हैं और डॉक्टर आपको बता चुके हैं कि आपको वेट लूज़ करना है, डॉक्टर आपको बता चुके हैं कि आपने जो है जंक नहीं खाना, लेकिन आप मुस्तकिल कर रहे हैं। अब ये एक प्रॉब्लम है, अगर ये प्रॉब्लम जारी रही तो आपकी सेहत जो है दिन ब दिन गिरती जाएगी, और सेहत जो है अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत है। तो आप एक दिन डिसाइड करें कि आज 1 घंटा मैंने फोकस्ड थिंकिंग करनी है और इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, और सॉल्व करने के लिए एक प्लान बनाना है। तो आप इस तरह बैठेंगे और एक लिस्ट बनाएंगे कि प्रॉब्लम क्या क्या है। प्रॉब्लम ये है कि फ़र्ज़ करें कि आपकी सेहत ख़राब है और उसकी वजूहात लिखें क्या क्या हैं। तो आप लिखेंगे कि मैं बिल्कुल वर्जिश नहीं करता मसलन, इसी तरह मैं खाने में जो है बहुत ज़्यादा मीठा खाता हूँ, बाहर की तलीज, सब चीज़ें लिख देंगे। फिर आप नीचे लिखेंगे क्या क्या मुमकिन हल हैं। तो तमाम जो मुमकिन हल हैं वो सब लिखेंगे, और उसमें से जो आप ऑलरेडी कर रहे हैं उसको टिक ऑफ करेंगे। उसके बाद एक प्लान बना लेंगे, अब मुझे ये करना है, तो आपके पास हल आ गया। अब आप करें ना करें वो आपकी मर्ज़ी है। ये तो बहुत छोटी बात थी। लोग जो है बड़े बड़े साइंटिफिक प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन जो हैं वो फोकस थिंकिंग से ले आते हैं। मेरे एक प्रोफेसर थे, उन्होंने कहीं बड़ी डिस्कवरीज की थी। कैम्ब्रिज में पहले वो केमिस्ट्री के हेड थे, फिर वो मेलबर्न यूनिवर्सिटी में आ गए। तो मैंने जब उनसे पूछा कि आपकी डिस्कवरीज थी, तो आप तो हमेशा पूरा दिन मसरूफ़ रहते हैं, तो आपके पास ये फोकस थिंकिंग का वक्त कब मिलता है? तो उन्होंने कहा कि मैं हमेशा जो हूँ 5 AM इन द मॉर्निंग, सुबह सुबह उठ जाता हूँ, तो 5 बजे से लेकर 6 या 6:30 तक वो सिर्फ एक पेपर और पेंसिल पर जब आप साइंटिस्ट होते हैं तो बहुत सारी प्रॉब्लम होती हैं आपके प्रोजेक्ट्स में। आप जो स्टूडेंट आपके अंडर काम कर रहे हैं वो प्रॉब्लम्स स्टूडेंट नहीं सॉल्व कर पाते, तो वो कहते हैं कि मैं थिंकिंग जो है वो एक प्रॉब्लम को लेकर, सिर्फ एक प्रॉब्लम पर मॉर्निंग, उसको लेकर मैं सोचता था, और जो जो मुमकिन हल होते थे वो करके फिर मैं स्टूडेंट से डिस्कशन करता था। उन्होंने वन आफ्टर अदर बहुत सारी जो है वो डिस्कवरीज की। इसी तरह इलॉन मस्क को ले लें, यंग बिल गेट्स को ले लें। वो तो बिल गेट्स जो हैं वो 1 वीक फोकस थिंकिंग का लेते हैं, जिसमें वो छुट्टियों पे जाते हैं और अपने किताबों का बैग लेकर और उसमें बुक्स पढ़ते हैं, उनमें से जो सीखते हैं उसको लिखते हैं और कुछ नए प्लान के साथ आते हैं। तो फोकस थिंकिंग जिनकी भी आदत है वो कोई ना कोई ब्रेक थ्रू करते हैं। ब्रेक थ्रू का मतलब होता है आपकी लाइफ में कुछ बड़ा जो होता है वो फोकस थिंकिंग से ही होता है। या कुछ इजाद करते हैं, डिस्कवरीज करते हैं, बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन जब लेके आते हैं आप, तो वो फोकस थिंकिंग का ही नतीजा है। आज के दौर में आप अपने आप को एनालाइज करके देखें कितनी फोकस थिंकिंग कर रहे हैं आप या मैं।
ہم لوگ عموماً جو سوچتے ہیں وہ کاؤچ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، صوفے پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور پرابلم کا سولوشن، آگے بچے بھی کھیل رہے ہیں، بیوی بات کر رہی ہے، گھر والے بھی بات کر رہے ہیں، اور ساتھ کھانا بھی آ رہا ہے، چائے بھی آ رہی ہے. تو ہمارا وہ ٹائم جو ہے فوکس تھنکنگ نہیں ہے. اگر آپ نے اس میں کچھ کرنا ہے تو وہ ایسا کام کریں جس میں بہت زیادہ تھنکنگ ریکوائرڈ نہ ہو. جس طرح کسی کو کوئک میسج کر دیا جس میں بہت زیادہ پرابلم سالونگ انوالو نہیں ہے، تو اس طرح کے کام آپ کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کو کوئی مسئلہ حل کرنا ہے تو اس کے لیے آپ کو آئسولیٹ ہونا پڑے گا. 5 سے 10 منٹ کے لیے پیپر پینسل چاہیے آپ کو، اور بالکل فوکس تھنکنگ چاہیے. اور جب فوکس تھنکنگ آپ کرتے ہیں سم ہاؤ اللہ کی مدد شامل ہو جاتی ہے آپ کا مسئلہ حل کرنے میں. تو جب بھی آپ فوکس تھنکنگ کریں تو اس کو اینڈ اس طرح کریں کہ الحمدللہ میں نے یہ حل نکال لیے، اور پھر اللہ سے مدد طلب کریں کہ مجھے اس کا صحیح سولوشن بتا دیں. تو آپ تنہائی میں اللہ کے ساتھ آ جاتے ہیں جب آپ طریقے سے فوکس تھنکنگ کرتے ہیں. تو یہ تو ایک ہے فوکس تھنکنگ. اسی طرح آپ کہہ سکتے ہیں کہ فوکسڈ ورک بھی ہے. آپ جب کوئی کام کرتے ہیں تو اس پر پوری توجہ دیں. بہت مشہور قول ہے کہ آپ اگر 3 4 5 گول سیٹ کریں گے تو ممکن ہے کہ آپ ایک بھی گول اچیو نہ کر پائیں. تو پہلے ایک گول سیٹ کریں. کیوں ایسا کہا جاتا ہے؟ کیونکہ جب ایک گول آپ سیٹ کرتے ہیں تو آپ کا فوکس صرف ایک چیز پہ آ جاتا ہے کہ مجھے یہ اچیو کرنا ہے. اس کے بعد سیکنڈ گول، تھرڈ گول، آپ ایک سال میں 25 گول اچیو کر سکتے ہیں. لیکن جو بھی بہت مشہور اور کامیاب لوگ ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم ایک ٹائم پر ایک چیز پر فوکس کرتے ہیں، وہ چیز حاصل کر لیتے ہیں. ایک گول سیٹ کیا ویری کلیئر کہ مجھے یہ حاصل کرنا ہے، اور پھر سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے پوری توجہ اس پہ دیتے ہیں، اس کو حاصل کرتے ہیں، بہت جلدی حاصل کرتے ہیں، اور پھر دوسرا، پھر تیسرا، پھر چوتھا. اب بہت سارے گول جب سیٹ کر لیتے ہیں اور خاص طور پہ وہ الگ الگ ڈائریکشن میں ہوں تو آپ کی توجہ تھوڑی سی ادھر، تھوڑی سی ادھر، تھوڑی سی ادھر، تو مکمل فوکس نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے آپ اچیو بھی نہیں کر پاتے. تو آپ جو بھی گول سیٹ کریں اس پر ٹوٹل فوکس رکھیں، اس کو اچیو کریں. ناکامیاں آئیں، سیٹ بیک آئیں، فیلیئرز آئیں، ڈزنٹ میٹر، آپ اس کے پیچھے لگے رہیں. آپ سوچیں، دیکھ ہمارے نبی علیہ السلام جو ہیں جب وہ طائف گئے تو طائف میں جب گئے تو ان کو جو ہے وہ لوگوں نے پتھر مارے، لیکن وہ اپنے مقصد سے نہیں ہٹے. کیوں؟ ان کا ایک فوکس تھا کہ دعوت کا پیغام دینا، لوگوں تک اللہ کا پیغام پہنچانا. اگر وہ فوکس نہ ہوتے تو شاید صورتحال ڈفرینٹ ہوتی. وہ اللہ پر پورے یقین کر کے ایک مقصد کو لے کر مکمل فوکس کے ساتھ ایک جگہ ایک کام پہ لگے رہے. انہیں بہت فیلیئرز آئیں، انہیں ایک شہر چھوڑنا پڑا پورا اپنا، لیکن اس کے باوجود وہ اپنے مقصد سے نہیں ہٹے. کیوں؟ کیونکہ فوکس تھا کہ یہ اچیو کرنا ہے اللہ کی رضا کے لیے. اسی طرح آپ یوں دیکھیں کہ فوکس تھنکنگ کی مثال بھی ہمیں نبی علیہ السلام سے ملتی ہے کہ جب تک انہیں نبوت نہیں ملی تھی تو وہ غار حرا میں جا کر گھنٹوں جو ہے وہ اللہ کے بارے میں اور اس کائنات ہمیں نہیں پتہ کیا کیا، لیکن وہ ایک مراقبہ کرتے تھے جس میں فوکس تھنکنگ ہوتی ہے، جس میں انہیں دنیا کی اور ادھر ادھر کی آوازیں نہیں آ رہی تھی، لیکن وہ ٹوٹل فوکس کے ساتھ انہوں نے سوچا اللہ کے بارے میں، اللہ سے مانگا، اور اسی طرح جو ہے وہ اس کے نتیجے میں یا وہ اللہ سے رابطہ کر پائے اور اللہ تعالیٰ نے پھر وہ ان کو نبوت عطا کی. تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ یہ جو ہے فوکس ورک اور فوکس تھنکنگ یہ تقریباً ہر ریلیجن میں. ہمیں نماز کی صورت میں بھی فوکس تھنکنگ دی گئی کہ جب آپ نماز میں جائیں تو آپ کا ٹوٹل فوکس جو ہے وہ نماز کے اندر ہو، ٹوٹل فوکس جو ہے وہ اللہ سے رابطے کا ہو. تو اس طرح ہماری نمازیں بدلی ہوں گی. تو جب ہم فوکس ورک کرتے ہیں تو ہمیں کریٹیوٹی آتی ہے، ہم جو ہے نا کچھ اچیو کر پاتے ہیں. لیکن آن دا ادر ہینڈ فوکس ورک کا جو اپوزٹ ہے وہ ہے شیلو ورک، جس میں ہم 3 4 کام کر رہے ہوتے ہیں، اس پہ ہم صرف مصروف ہوتے ہیں، اور مصروفیت جو ہے وہ کامیابی نہیں ہے. فوکسڈ ورک آپ کو کامیابی کی طرف لے کے جاتا ہے، دنیاوی کامیابی کی طرف. لیکن جو صرف مصروف ہیں، آپ کو بظاہر آپ جو ہے وہ کام کر رہے ہیں لیکن ایٹ دی سیم ٹائم آپ ڈسٹریکٹڈ بھی ہیں، آپ صرف مصروف ہیں، اور مصروفیت ضروری نہیں کامیابی بھی ہو. آج سے ہم یہ ارادہ کریں کہ ہم جو بھی کام کریں گے مکمل توجہ کے ساتھ کریں گے جس میں ہمیں ریزلٹس چاہیے. جب آپ نماز پڑھیں گے تو کچھ بھی ہو ہم نماز کے اندر مکمل فوکسڈ ہوں گے. ہمیں دنیا مافیا کی کوئی خبر نہیں ہونی چاہیے. ہم اللہ سے رابطے میں آ جائیں، کنیکٹڈ ہو جائیں. جس طرح ہمیں نبی علیہ السلام نے سکھایا نماز پڑھنے کا ویسے نماز پڑھیں. اگر ہم ڈسٹریکٹڈ نماز پڑھیں گے جس میں ہم اپنی دکانوں کا حساب لگا رہے ہیں، کل کے ایگزام کا سوچ رہے ہیں، تو اس کے نتیجے بھی نہیں نکلیں گے.
ہم بظاہر نماز پڑھ رہے ہیں، ہم ٹک آف کر رہے ہیں کہ فرض پورا ہو گیا، لیکن اس کے جو روحانی فوائد تھے، جو اللہ کے وعدے ہیں نماز پر، وہ شاید ہمیں حاصل نہ ہوں جب تک ہم اس طرح نماز نہ پڑھیں جس طرح نبی علیہ السلام نے نماز پڑھی۔ اسی طرح جس طرح نبی علیہ السلام جو ہیں وہ غار میں جا کر اللہ کے بارے میں سوچتے تھے، اللہ سے دعائیں کرتے تھے، اللہ کی توجہ حاصل کرتے تھے، انہی کی سنت کو فالو کرتے ہوئے ہمیں روزانہ 5 سے 10 منٹ ایسے بالکل خالی کرنے چاہیے جس میں ہم آنکھیں بند کریں اور اللہ کی توجہ حاصل کریں، اللہ سے مانگیں۔ مانگنا بھی عبادت ہے۔ اور جو بھی ہم کام کریں اپنا گول سیٹ کریں اور اس گول کے پیچھے اس طرح پڑ جائیں کہ آپ کو ہر صورت کے پلان بھی ہو ہی نہ، آپ نے گول سیٹ کیا مجھے یہ حاصل کرنا ہے، ساری توجہ ساری توانائی اس پہ لگا دیں، فوکسڈ ورک اس کو اچیو کریں، پھر سیکنڈ گول۔ تو اگر آپ فوکس تھنکنگ کریں گے اور فوکس ورک کریں گے، آپ دیکھیں گے کس طرح کامیابیاں پہ در پہ آپ کے سامنے آئیں گے اور آپ جو ہے وہ ہر چیز اچیو کرتے جائیں گے جو آپ چاہتے ہیں۔ امید آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو ضرور شیئر کریں اور سبسکرائب کریں چینل کو۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔